يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین استقبال ہے, سواگت ہے آپ کا وائرل نیوز لائیو اسٹوڈیو جلگاؤں مہاراشٹر انڈیا میں. میں آپ کا میزبان مفتی محمد ہارون ندوی. آئیے انٹرنیشنل ٹاپ فائیو نیوز, دنیا کی پانچ بڑی خاص اہم خبروں پر نظر ڈالتے ہیں. سب سے پہلے میں اپیل کروں گا کہ جو ساتھی نئے ہیں اور ابھی تک اس بے باک سچے چینل سے جڑے نہیں ہیں, اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کو ملک بھارت کی اور پوری دنیا کی صحیح اور سچی خبریں دیکھنے اور سننے کو ملے تو پھر آپ اس چینل سے جڑ جائیے. اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ ویڈیو کے نیچے ایک جگہ لال کلر میں سبسکرائب لکھا ہوگا, اسے ٹچ کر دیں, وہ سفید ہو جائے گا. اس کے سفید ہوتی رائٹ سائڈ میں ایک بیل, ایک گھنٹی بن کر آئے گی, اس گھنٹی کو بھی ٹچ کر دیں. اور گھنٹی کو ٹچ کرنے کے بعد تین آپشن آئیں گے, جس میں پہلا آپشن AL کا رہے گا, اسے بھی ٹچ کر دیں. یہ تینوں کام کرنے سے یہ ہوگا کہ آپ چینل کے ساتھ جڑ جائیں گے, ہماری ہر خبر ہر ویڈیو آپ کو آپ کے موبائل پر مل جایا کرے گی. اور ہاں ناظرین, ہم ہر روز ایک اپیل کرتے ہیں کہ پلیز, ایک پرائیویٹ چینل ہے اور چینل چلانے کے لیے پوری ایک ٹیم کام کرتی ہے, بڑا روپیہ پیسہ خرچ ہوتا ہے. اگر آپ چاہتے ہو کہ ایسے بے باک چینل جو ظلم کے خلاف ظالموں کے خلاف بول رہے ہیں, اگر آپ چاہتے ہو کہ ایسے چینل آگے بڑھیں, مضبوط ہو, ترقی کریں, تو پلیز آپ کو چینل کی فائنینشیل ہیلپ, مالی مدد کرنی پڑے گی. اسکرین پر آپ نظر ڈالیں, ہمارے چینل کا بینک اکاؤنٹ نمبر بھی دیا گیا ہے. اور اگر آپ آن لائن پیسہ بھیج کر مدد کرنا چاہتے ہیں تو گوگل پے, فون پے اور پے ٹی ایم تینوں کا نمبر دیا گیا ہے 9923223361. اس نمبر پر آپ مدد کر سکتے ہیں. اللہ نے جو بھی آپ کو طاقت دی ہے, ہر دن یا ہفتے میں ایک بار یا مہینے میں ایک بار 200-500 روپئے آپ چینل کی مالی مدد ضرور کیجیے اور چینل کو مضبوط کیجیے. ناظرین, ہم نے ایک نیا چینل بھی بنایا ہے وائرل نیوز انڈیا. وہ اس لیے بنایا ہے کہ یہ پرانے بڑے چینل کو شرارت کر کے بند کرنے کی کوششیں کی جاتی ہے. اس سے پہلے بھی 7 دن یہ چینل بند تھا, اس لیے اب ہم نے کیا کیا, ایک نیا چینل بھی بنایا وائرل نیوز انڈیا. فیس بک پر بھی ہم نے پیج بنا لیے وائرل نیوز لائیو کے نام سے, اور پلے اسٹور پر ہماری ایپ بھی آ گئی ہے وائرل نیوز لائیو کے نام سے. اس لیے ہم آپ سے گزارش کر رہے ہیں کہ آپ ان تینوں جگہوں پر جڑ جائیں. اور باقاعدہ پورٹل چینل, ویب پورٹل چینل بھی ہمارا بن گیا ہے وائرل نیوز لائیو ڈاٹ ان, آپ اوپن کر سکتے ہیں. لیکن یہ تینوں چاروں جگہ پر آپ جڑ جائیں تاکہ کسی بھی جگہ سے ہماری خبریں آپ تک پہنچتی رہے. ان چاروں کے لنک ڈسکرپشن میں دی گئی ہے, آپ اوپن کیجئے, لائک کیجئے, شیئر کیجئے, سبسکرائب کیجئے. ناظرین, پہلی بڑی خبریں جو ہے اسرائیل, حماس, غزہ اور فلسطین کو لے کر یہ کچھ خبریں بڑی سامنے آ رہی ہیں. پہلے میں وہ آپ کو خبریں بتا دوں, صرف ہیڈ لائنس میں آپ کو بتانے کی کوشش کروں گا. جی ہاں, آپ جانتے ہیں کہ غزہ جو ہے پوری طریقے سے تباہ ہوا ہے اور اب پوری دنیا مدد کے لیے اس طرف ہاتھ بڑھانے کی کوشش کر رہی ہے. لیکن اب مدد کو لے کر اور مدد کی رقم کو لے کر خبریں آ رہی ہے. جی ہاں, حماس کے ہاتھوں, جو فلسطینیوں کی جو ایک تنظیم ہے حماس, جو اسرائیل کا ڈٹ کر مقابلہ کر رہی ہے, اب حماس کے ہاتھوں امدادی رقم نہ پہنچے, اسرائیل اس بات کی کوشش کر رہا ہے. تعمیر نو کے لیے حماس کے بجائے آزاد اداروں کا استعمال کیا جائے گا, ایسا امریکی وزیر خارجہ کا بیان بھی آیا ہے. یعنی عالمی برادری یہ چاہتی ہے کہ حماس کے ہاتھوں وہ رقم نہ پہنچے, اور حماس یہ چاہتی ہے کہ مدد ہوگی فلسطینیوں کی تو یہیں سے گزر کر مدد ساری جائے گی. تو اس طرح کی خبریں آ رہی ہے. وہیں پر دوسری بڑی خبر جناب یہ بھی آ رہی ہے کہ القسام بریگیڈ کے سربراہ محمد الزیف اسرائیل کے نشانے پر ہے. اسرائیل کے ایک سیکورٹی ذمہ دار کا کہنا ہے کہ ان کا ملک حماس کے عسکری ونگ القسام بریگیڈ کے کمانڈر ان چیف محمد الزیف کو ہلاک کرنے کا, مارنے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دے گے. یعنی محمد الزیف اسرائیل کے نشانے پر ہے. وہیں پر بڑی خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ متحدہ عرب امارات اسرائیل فلسطین امن مذاکرات پر تعاون کی پیشکش کر رہا ہے. یعنی یو اے ای کی خواہش ہے کہ اسرائیل فلسطین امن مذاکرات ہو اور ہم اس میں پوری طریقے سے مدد کریں گے. اور امریکی وزیر خارجہ کا بیان آیا ہے کہ اسرائیل اور فلسطین کے معاملے کو حل کرنے کی کوشش کرنی ہوگی, اور وزیر خارجہ امریکہ کا یہ کہنا ہے کہ ہم دو ریاستی حل کی حمایت کرتے ہیں. یعنی اسرائیل ایک ریاست بن جائے,
فلسطین ایک ریاست بن جائے اور دونوں کی بارڈر طے کر دی جائے. تو خیر بہت اچھی بات ہے, لیکن یہ پہلے سے چلا آ رہا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی اسرائیل اپنا آتنکواد نہیں چھوڑتا ہے اور وقفے وقفے سے فلسطین کے معصوم مظلوم عورتوں اور بچوں کو نشانہ بناتا رہتا ہے. وہیں پر خبر یہ بھی ہے کہ تہران ایران حماس کو ماہانہ کروڑوں ڈالر مہیا کرا رہا ہے. اس طریقے کی باتیں بھی سامنے آ رہی ہے. جی ہاں, ایران کے ایک سینئر عہدیدار نے کہا ہے کہ ایرانی حکومت ہر مہینے فلسطینی تنظیم حماس کو کروڑوں ڈالر فراہم کر رہی ہے. ان کا کہنا تھا کہ خطے میں فلسطینی تنظیموں کی فنڈنگ ایران کے پروگرامات کا حصہ ہے. ناظرین, دوسری بڑی افسوسناک خبر آ رہی ہے ہمارے پڑوسی ملک پاکستان سے, جس کو ایک طرح سے اسلامی ملک ہی مانا جاتا ہے, بنگلہ دیش سے بڑی افسوسناک خبر آ رہی ہے. اور بھارت میں باقاعدہ رضا اکیڈمی وغیرہ نے سب نے اس پر اعتراض بھی جتایا اور افسوس کا اظہار بھی کیا. یہ خبر یہ ہے کہ بنگلہ دیش نے اسرائیل کو تسلیم کرنے کے سمت میں قدم بڑھایا ہے, اور بنگلہ دیشی حکومت نے جو بنگلہ دیش کے پاسپورٹ میں سوائے اسرائیل یہ جو لفظ لکھا ہوا تھا کہ آپ کا بنگلہ دیش کا جو پاسپورٹ ہے, بنگلہ دیشی لوگ جو ہے پوری دنیا میں سفر کر سکتے ہیں, صرف اسرائیل نہیں جا سکتے ہیں, تو اسرائیل کو آتنکوادی تو ہم بول بھی رہے ہیں, لکھ بھی رہے ہیں, اور دنیا بھی ان کا آتنکواد دیکھ رہی ہے. اور ایسے وقت میں جب انہوں نے فلسطین کے معصوم بچوں, عورتوں, بزرگوں, بوڑھوں, ہاسپٹل, مسجد, عام شہریوں کو, عام بستیوں کو نشانہ بنایا, اسرائیل سے تمام لوگ خفا ہے اور پوری دنیا تھوک رہی ہے, ایسے وقت میں بڑی افسوسناک خبر یہ ہے کہ ہمارا سے ملک جو اسلامی ملک مانا جاتا ہے بنگلہ دیش, اس نے اسرائیل کو تسلیم کرنے کی طرف قدم بڑھایا ہے اور اپنے پاسپورٹ سے سوائے اسرائیل کا لفظ ہٹایا ہے, یعنی گویا کہ راستہ اسرائیل کے آنے جانے کے لیے کھول دیا ہے. یہ انتہائی افسوسناک خبر ہے, اور بنگلہ دیش کے اس فیصلے کو لے کر عالم اسلام افسوس کا اظہار بھی کر رہا ہے اور اس کی مذمت بھی کر رہا ہے. ناظرین, اس وقت بڑی خبر سعودی عرب سے دو بڑی خبریں آ رہی ہیں جو میرے نگاہوں کے سامنے ہیں. جی ہاں, عرب اتحاد نے دعویٰ کیا ہے کہ بحر احمر میں دھماکہ خیز کشتی کے ذریعے حملے کی کوشش کی جا رہی تھی, جس کو ناکام بنا دیا گیا ہے. یمن میں آئینی حکومت کی سپورٹ کرنے والے عرب اتحاد نے اعلان کیا کہ بحر احمر کے جنوب میں حوثی ملیشیا کی جانب سے دھماکہ خیز کشتی کے ذریعے حملے کی کارروائی کو ناکام بنا دیا گیا. تفصیلات کے مطابق اتحاد کی مشترکہ فورسز نے پیر کے روز مذکورہ حملے کی کارروائی کو ناکام بنا دینے کی تصدیق کی ہے. اتحاد نے زور دے کر کہا ہے کہ حوثی ملیشیا اسٹاک ہوم معاہدے کی آڑ لے کر الحدیدہ سے معاندانہ حملے کر رہی ہے. وہیں پر دوسری بڑی خبر یہ بھی آئی ہے, جی ہاں, کہ سعودی عرب کے ساتھ سیکیورٹی شراکت کو مزید فروغ دیا جائے گا. برطانیہ کا یہ بیان آیا ہے. برطانیہ کے وزیر مملکت برائے مشرق وسطی و شمالی افریقہ نے کہا ہے کہ ان کا ملک یعنی برطانیہ سعودی عرب کے ساتھ مختلف شعبوں میں شراکت کو, پارٹنرشپ کو وسعت دینے کا خواہش مند ہے. اپنے دورے سعودی عرب سے پہلے ٹویٹر پر پوسٹ کردہ ایک بیان میں کہا کہ ریاض کے ساتھ ہونے والی بات چیت میں ماحولیاتی کانفرنس, سیکیورٹی, تجارت اور دیگر امور پر بات چیت کی جائے گی. ناظرین, چوتھی بڑی خبر اس وقت آ رہی ہے بحرین سے. جی ہاں, خبر یہ ہے کہ بحرین میں ہندوستان سمیت بھارت سمیت پانچ ملکوں کے شہریوں کے آنے پر داخلے پر پابندی کا اعلان کر دیا گیا. بحرین نے کورونا وبا سے نمٹنے کے لیے بھارت اور پاکستان سمیت پانچ ملکوں کے شہریوں کے داخلے پر پابندی لگا دی. غیر ملکی میڈیا کے مطابق بحرین نے جن پانچ ملکوں کے شہریوں پر بین لگایا, پابندی لگائی, اس میں ہندوستان, سری لنکا, بنگلہ دیش, پاکستان اور نیپال شامل ہیں. میڈیا رپورٹس میں یہ بتایا گیا کہ جن ملکوں کے شہریوں پر پابندی لگائی ہے وہاں پابندی کا اطلاق 24 مئی سے ہو گیا ہے. مزید برآں, بحرینی شہری اور اقامہ ہولڈرز اس سے مستثنی ہوں گے, اور بحرین کے شہریوں کو وطن پہنچنے پر 10 روزہ آئسولیشن میں رہنا ہوگا. ناظرین, اس وقت آخری بڑی خبر بھی بیت المقدس فلسطین اور قبلہ اول سے ہی آ رہی ہے. جی ہاں, خبر یہ آ رہی ہے کہ ایک اسرائیلی فوجی پر
इसराइली फौजी पर हमला करने वाले फलस्तीनी नौजवान को गोली मार दी गई। इसराइली मीडिया के मुताबिक एक फलस्तीनी ने दो यहूदियों पर वार किया जिसमें फौजी था। जवाबी कार्रवाई करते हुए उस फलस्तीनी जवान को शहीद कर दिया गया, गोली मार दी गई। मैं आपको बता दूं कि हमास और इसराइल जंग बंदी के बावजूद भी बैतुल मुकद्दस में इसराइली फोर्सेज जारहियत और फलस्तीनियों पर जुल्म तशद्दुद और उनकी गिरफ्तारी कर रही है। ताज़ा तरीन इत्तला के मुताबिक गुज़िश्ता कल एक 17 साल फलस्तीनी नौजवान जहदी को इसराइली फोर्सेज ने चाकू मारने के इल्ज़ाम में गोली मारकर शहीद कर दिया है। खैर, ये इसराइली मीडिया के जरिए से ये खबर आई है कि फलस्तीनी जवान यहूदी पर हमला कर रहा था, तो इसराइली मीडिया से आई है, इसलिए हम इसका एतमाद और भरोसा भी नहीं कर सकते। लेकिन खबर यह भी है कि क़िबला अव्वल के इमाम ख़तीब अशेख इकरमा सबरी ने कहा है कि मस्जिद अक्सा पर यहूदी आबादकारों को धावों की इजाज़त देकर इसराइल गजा की पट्टी पर शिकस्त को छुपाने और शिकस्त को फतह में बदलने की नाकाम कोशिश कर रहा है।